Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. डॉक्टर जाकिर नाइक की मैं बात कर रहा था यार। आप डॉक्टर साहब का कल मैंने क्लिप सुना, इतना ख़ानदानी क्लिप था, इतना ख़ानदानी क्लिप। कोई हमारी ये आवाज़ डॉक्टर साहब तक पहुंचा दे। मेरे पास भी उनका फ़ोन नंबर है, मैं उनको कॉल करता नहीं हूँ, और ऐसे में कॉल करके बात करूँगा मेरी बात को अहमियत नहीं देंगे वो। हमने ये बात की भी है, उन तक पहुँचाई भी है कि डॉक्टर साहब के लिए पाकिस्तान से अच्छा मुल्क पूरी दुनिया में कोई भी नहीं। अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हमारे पाकिस्तानियों, मुझे जो इत्तलात मिली हैं, पाकिस्तानियों ने जाके उनके कान भरे हैं कि पाकिस्तान नहीं आना, यहाँ हुकूमत पकड़ के अमेरिका के हवाले कर देगी, तो फलाने के हवाले कर देगी, तो फलाने के हवाले कर देगी। तो खुद जब हमें अपने कंट्री की वैल्यू पता नहीं है ना, और ये पाकिस्तानी जितना अपने मुल्क के खिलाफ प्रोपेगेंडा करता है ना, गलत प्रोपेगेंडा, इतना कोई और नहीं करता। अब आप देखो वो कितना इंडिया में काम कर रहे थे, मलेशिया में भी एक दो उनकी। मैंने कल देखा कि एक बिल्कुल खालिस एथियस्ट एक इस्लाम पे एतराज़ कर रहा है। ऐसी महफिल सजाना जहां इस तरह के लोग आएं और खुल के इस्लाम की बात करें जो उनके दिलों में है, ये खुद एक बहुत बड़ी इस्लाम की फतह है। लोग अपने सीनों में एतराज़ात दफन करके कब्र में चले जाते हैं और इस्लाम से दूर हो जाते हैं। तो इंडिया में कोई बहुत जो उनके प्रोग्राम होते हैं, एक एथियस्ट उठ के खुलेआम इस्लाम के खिलाफ बात कर रहा है, और डॉक्टर साहब बड़े एतदाल से, बड़ी तमीज़ से उसका जवाब दे रहे। मेरी रूह खुश हो गई अंदर से। क्या दलाइल है यार, माशाल्लाह, क्या हाफजा है, क्या किताबों के ठक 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 हवाले चल रहे होते हैं, हिंदुओं की किताबें, ईसाइयों की किताबें। ये चीज़ तो ऐसी है कि देखो दुनिया में ये कहीं भी, ये अमेरिका भी नहीं बर्दाश्त करेगा, इतना फ्री अमेरिका भी नहीं करता। तो ईसाइयत ख़त्म, हिंदूइज़्म के जो पंडित हैं वो हैरान कि यार ये क्या हो रहा है। लेकिन पाकिस्तान तो भारत इस्लामी कंट्री है ना, भारत इस्लामी कंट्री है, तो यहाँ भाई खुली है भाई, जिसने हिंदू है हिंदू बन जाए, जो ईसाई है ईसाई रहे, जो हिंदू यहाँ कन्वर्ट होना चाहता है उस पर कोई पाबंदी नहीं है, वो मुसलमान हो जाए, अपनी मर्जी से हो रहा है ना, कोई पॉइंट से थोड़ी हो रहा है। पूरी दुनिया ये बात देखती कि मुसलमान दहशतगर्द नहीं है, जो इस्लाम फैल रहा है दलाइल से फैल रहा है, तलवार की ताकत से नहीं फैल रहा। पूरी दुनिया ये देख रही थी इंडिया में, इंडिया ने ऐसे ही थोड़ी पाबंदी लगा दी है। हिंदुओं के कंट्री में हिंदू धड़ाधड़ मुसलमान हो रहा है, तो इंडिया तो परेशान होगा ना। और कोई पीछे बंदूक नहीं है, कोई पीछे डंडा, खालिसतन दलाइल। डॉक्टर साहब से मेरी जब मुलाकात हुई, उन्होंने कहा जो हिंदू और ईसाई कलमा पढ़ के मुसलमान हुए ना, उनकी हमने जो वीडियो क्वालिटी रिकॉर्ड की है वो कैमरे 50-50 करोड़ के हैं। क्यों? क्योंकि आज से 50 साल के बाद ये वाले जो रेजोल्यूशन जो दे रहा है ना ये कैमरा, ये शायद यूट्यूब पे ना चले, तो हमने वो कैमरे यूज किए जो आज से 50 साल बाद इस्तेमाल होंगे, ताकि 50 साल बाद जब कोई ये वीडियोस देखेगा तो वो कहेगा कि इस्लाम तलवार की ताकत से नहीं फैला। देखो डॉक्टर साहब के पास ना कोई बंदूक, ना कोई बम, ना कोई मिसाइल, हिंदू सवाल का जवाब मिलता है और अपनी मर्जी से कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल कर रहा है। ना हुकूमत सपोर्ट कर रही है, ना कोई चंदा दे रहा है इनको, ना पैसे मिल रहे हैं। तो उन्होंने कहा ये ऐसी इस्लाम की तबलीग होगी कि दुनिया कहेगी कि वाकई इस्लाम दलाइल की दुनिया में सबसे हावी है। तो करोड़ों रुपए के उन्होंने कैमरे, यानी एक आदमी का विजन भी तो देखो ना, 50 साल बाद की सोच रहा है एक आदमी। तो खानदानी लोग मार्केट में बहुत कम पैदा होते हैं, तो जो पैदा होते हैं हमें उनकी कदर करनी चाहिए। अगर डॉक्टर साहब पाकिस्तान में होते, ये खैर का सिलसिला इससे ज्यादा अच्छे अंदाज से चल सकता था। जो मजहबी आज़ादी आपको पाकिस्तान में मिलती है वो दुनिया के किसी कंट्री में नहीं है। सऊदी अरब में जरा सी बात कोई बादशाह की पॉलिसी के खिलाफ हो जाए तो बादशाह सलामत मुल्क बदर कर देते हैं, आदमी किसी काम का नहीं रहता। लंदन में इसलिए पाबंदी लग गई कि ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने कह दिया कि अल्लाह का बेटा नहीं है। ईसाइयों ने कहा भाई ये तो हमारे मजहब की वो हो रही है, उन्होंने कोई तौहीन ईसाइयत का केस बना दिया होगा या क्या किया होगा। ले दे के एक पाकिस्तान रह जाता है जहां वो भरपूर तरीके से उनको लोग माली लिहाज से सपोर्ट करते, भरपूर तरीके से वो दीन का काम करते, बड़े बड़े सेमिनार होते हैं उलमा। और उन्होंने मुझे बताया जब मेरी मुलाकात हुई कि जितना पाकिस्तानी उलमा ने मुझे सपोर्ट किया है, इतना दुनिया में किसी उलमा ने सपोर्ट नहीं, जिनमें बिन्नौरी टाउन सरे फहरिस्त, तो इतना सपोर्ट कर रहे हैं। ये आदमी पाकिस्तान में होना चाहिए था। यहाँ कितने बड़े बड़े सेमिनार होते। ठीक है, यहाँ सिक्योरिटी के लिहाज से हालात खतरनाक हैं, ये हम मानते हैं, ये नेगेटिविटी है यहाँ पे। यहाँ कोई भी कुछ भी उठा के किसी को भी बम
دھماکے میں اڑا, جیسے وہ سری لنکا کے بندے کو مار دیا نا بہانہ بنا کے. تو سیکیورٹی کے لحاظ سے اس کا تو حل ہو سکتا ہے نا کہ بہت مضبوط سیکیورٹی دی جائے بھائی, اس کا تو حل ہو سکتا ہے نا کہ سیکیورٹی پہ کوئی کمپرومائز نہ ہو. جب سیکیورٹی بہت مضبوط ہوگی تو یہ رسک انشاءاللہ تقریباً ختم ہو جائے گا. کاش کسی طرح یہ بات ڈاکٹر صاحب کی سمجھ میں آ جائے. یہاں آپ کو بہت بھرپور استقبال ہوگا, یہاں آپ کے بڑے بڑے پروگرام ہوں گے. میں بتاؤں کہ اسلام کے علاوہ دنیا کا کوئی مذہب, حتیٰ کہ جو لامذہبیت ہے نا, ایتھیزم, اسلام کے ٹکر کے دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. اگر اسلام کی تبلیغ کی کھلی اجازت مل جائے نا, ہمیں کھلی اجازت کا مطلب دلائل سے اسلام پر بات کرنے کی اجازت مل جائے, اشکالات سامنے آئے, بڑی محفل میں جوابات ہوں, تو میں سمجھتا ہوں اسلام کے ٹکر کا کوئی ہے نہیں. اتنے سارے لبرل اور غیر مسلم اسلام قبول کریں گے کہ آپ کی سوچ ہوگی, جنہیں کوئی صحیح پراپر جواب دینے والا نہیں ہے. کام تو وہ ملیشیا میں کر رہے ہیں الحمدللہ, یعنی لوگ تیار کر رہے ہیں, لیکن بھائی ایک آدمی کو جو اللہ نام دیتا ہے نا, یہ نام ہر ایک کو نہیں ملتا. تو یہ بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے. تو ہم اپیل کر سکتے ہیں, ڈاکٹر صاحب سے گزارش کر سکتے ہیں کہ آپ, میں پولیس میں ہوتا تو آپ کو گن پوائنٹ پہ لے آتا, میں پولیس میں ہوں نہیں, گزارش کر سکتا ہوں اور علماء کی طرف سے یہ گزارش پیش کر سکتا ہوں کہ کائنڈلی آپ پاکستان آ جائیں. یہاں گورنمنٹ آپ کو انشاءاللہ نیشنلٹی بھی دے گی, اور یہاں پر جب آپ اتنا بھرپور طریقے سے کام کریں گے, ہمارے ملک کا نام بھی الحمدللہ دنیا میں روشن ہوگا. تو لیکن یہ کہ افسوس یہ ہے کہ ہمارے ہی بعض لوگوں نے جا کے نا ان کو ذہن بنایا کہ نہیں یہاں حالات بہت خراب ہیں, یہاں یہ ہے. تو ایسے ملک جس کے حالات صحیح ہو, کام نہ ہو رہا ہو, تو حالات کا کیا کرنا ہے بھائی. حالات خراب ہیں, ہم بھی تو یہاں کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. کیا آپ کیا سمجھتے ہو سعودی عرب میں یہ ممبر ہوتا میں ایسے بات کر سکتا تھا؟ بولو نا. میں جب دبئی جاتا ہوں نا, ایسے ٹھٹر کے بھی حالات ہو رہے ہوتے ہیں نا, مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ کہیں پولیس نہ آ جائے. حالانکہ میں بیان میں بادشاہ سلامت کے پہلے فضائل بیان کروں گا, اور بیان میں کہہ رہا ہوں گا دبئی بہت اچھا کنٹری ہے, اور بالکل بھی بہت اچھا ماحول ہے دبئی, اور واقعی یعنی امن شانتی کے لحاظ سے تو بہت اچھا ماحول ہے. جو خواتین چڑیاں پہن کے گھوم رہی ہیں, ان کو بالکل خود نظر کی حفاظت کرو. بادشاہ کا یہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ لڑکیوں کو پورے کپڑے پہنائے. اتنے بادشاہ کے ناجائز فضائل, میں تو ناجائز نہیں بیان کرتا لیکن بتا رہا ہوں, اتنے فضائل بیان کر کے آدمی صرف نماز کی ترغیب دینے سے پہلے بھی سوچ رہا ہوتا ہے کوئی ایجنسی کا بندہ کہیں یہاں کوئی لفظ پکڑ کے اندر نہ کر دے. مجھے تو ایک ایجنسی کے بندے نے بتایا, کوئی دبئی کی ایجنسی میں تھا, پاکستان کراچی گھوم رہا تھا, کہہ رہا ہے مجھے کہنے لگا آپ کی اتنی ریکی کی ہے نا. میں نے کہ دبئی کے ویزے کے لیے اپلائی کیا تھا, کہہ رہے امارات کی ایجنسیوں نے آپ کی انکوائری کی کہ یہ بندہ ہے کیا. اب پتہ نہیں وہ دو جھوٹ بول رہے تھے صحیح بول رہے تھے واللہ عالم, لیکن وہ اردو آتی نہیں تھی ان کو, عربی اور ٹوٹی پھوٹی اردو, جس سے لگا کہ بندہ یہاں کا ہے نہیں. اب واللہ عالم سچ کہہ رہا ہے جھوٹ کہہ رہا ہے واللہ. کہہ رہا ہے میں نے 2 دن بندے بھیجے ہیں آپ کے گھر کے باہر, مسجد میں بیٹھے ہیں وہ آپ کو ریکی کرنے کے لیے. میں نے کیوں بھائی, اس تکلف کی کیا ضرورت. کہہ رہے ہیں جو مشہور آدمی ہوتا ہے نا, تو یہ عرب کنٹریز پہلے سے اس کو ٹریس کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کہیں ہمارے لیے فتنہ نہ بن جائے. میں نے کہا پھر کیا دیکھا. کہہ رہے ہماری رپورٹ یہ تھی. بالکل بھی گھبرانے کی بات نہیں, یہ شادیوں پہ بات کرتا ہے. اور میں اس وقت اپنی بکری کو لے کے چرانے کے لیے بھی جاتا تھا, بکری کو لے کے نا, ادھر بڑی گھاس پھاس لگی ہوئی ہے, خود لے کے جاتا تھا میں بکری چرانے, مجھے شوق تھا. تو وہ چھوڑ اس لیے تھی کہ وہ دھماکے شماکے بہت شروع ہو گئے تھے 2014 میں. میں نے کہا ایسا نہ بکری کے ساتھ ہی کہیں انا للہ کوئی بھی مار مور کے چلا جائے, سیکورٹی کا انتظام تھا نہیں, تو مجبوراً بکری چرانا ہم نے اس لیے چھوڑی. ایک رشتہ میرا انکار کی وجہ یہ بنی کہ یہ تو محترم بکری لے کے گھوم رہے ہیں یار. انکار تو خیر انہوں نے نہیں کیا تھا, لیکن یہ کہ بس وہ مزہ نہیں ہے. انہوں نے کہا یار یہ کون سے مفتی صاحب ہیں, یہ کیا پرسنالٹی ہے یار, بکری کے کان پکڑ کے لے کے جا رہے تھے یہ. ہم نے کہا بھاڑ میں جائے یار, دینا ہے رشتہ دو, اسی طرح بکری کے ساتھ ہی دو, نہیں دینا تو دباؤ. اور کیا, ڈبو کے کھانے کا اپنا مزہ ہے. اگر ہم یہ تھوڑی کہ رشتے کے انکار کی وجہ سے چائے میں بسکٹ ڈبو, میں تو ابھی بھی چائے میں بسکٹ ڈبو ہی کے کھاتا ہوں الحمدللہ. اس کا اپنا مزہ ہے بھائی. ایک بسکٹ منہ میں رکھو, چائے کا گھونٹ لو, وہ مزہ. کیک رس جو ہے نا, کیک رس, یہ تو آپ بھی گواہی دیں گے, چائے میں ڈبونے کا واقعی کیک رس پاپے ہے. دل کی گہرائیوں سے بتاؤ, جب آپ چائے میں ڈبوتے ہو پاپا کو اگرچہ اچھا نہیں لگتا آپ کا یہ عمل, آپ کے پاپا کو, کہ بیٹا یہ ہمارے خاندان کی رسم و روایات, لیکن پاپا بھی جب چھپ کے چائے کھاتے ہوں گے تو پاپا چائے میں ڈبو کے کھاتے ہوں گے.
تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں آپ بکریاں پال کے دیکھو, مزہ نہ آئے پیسے واپس. تو خیر ہاں, تو دبئی میں وہ ایجنسی کا